إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار وقال جل جلاله ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون معزز حاضرين مجلس برادران اسلام الحمد للہ آج مسجد اہل حدیث چھوٹی چار مینار میں نصف روزہ دورہ علمیہ جس کا عنوان تکفیر اس کے ضوابط اور اس کے احکام ہیں منعقد ہو رہا ہے. بڑا نازک موضوع ہے اور انتہائی حساس بھی. میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو حق جاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. برادران اسلام, ہم سب جانتے ہیں کہ دین اسلام ایک مکمل دین ہے. قیامت تک سارے انسانوں کے لیے یہ دین نازل کیا گیا. جو بھی اس دین میں داخل ہونا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے وہ کلمے کا اقرار کرے, تصدیق کرے, زبان سے اس کو ادا کرے اور جو اس کے تقاضے ہیں ان کے مطابق عمل کرے. جو یہ کام کر لے گا وہ مسلمان ہے. مسلمانوں پر جو احکامات مرتب ہوتے ہیں اس پر بھی وہ احکامات مرتب ہوں گے. اب اس کو اسلام سے اگر کوئی خارج کرنا چاہتا ہے, نکالنا چاہتا ہے, تو شریعت اسلامیہ نے کسی مسلمان کو جس کا اسلام یقینی ہے نکالنے کے لیے کچھ قواعد بیان کیے ہیں, ضوابط اور اصول کی وضاحت کی. کسی بھی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں کہ بغیر کسی
دلی کے ان ضوابط اصول اور قواعد کو نظر انداز کر کے کسی مسلمان پر کفر کا حکم لگائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور وحی کے نزول کا دور تھا، کسی کو کافر قرار دینا ہوتا یا کسی کو منافق کے زمرے میں شامل کرنا ہوتا تو اللہ تعالی وحی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلع کرتا، اور نبی علیہ السلام وحی کی بنیاد پر اس شخص پر حکم لگاتے۔ وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا تو خلافت راشدہ میں تکفیر کی کوئی بدعت پائی نہیں جاتی تھی۔ سب سے پہلے بدعت تکفیر علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں سن 37 ہجری، جب علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ اور معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے آپس کے اختلافات کو ختم کرنے کے لیے حکم مقرر کیا گیا تو ایک لشکر ان سے الگ ہوا، تعداد تقریباً 12,000 تھی۔ اعتراض کیا کہ ان الحکم الا للہ، حکم اور فیصلے کا اختیار تو صرف اللہ کو ہے، آپ نے فیصلے کے لیے لوگوں کو مقرر کیا ہے، ان کا انتخاب کیا، اور یہ ناجائز ہے، حرام ہے، کبیرہ گناہ ہے۔ اسی کی بنیاد پر انہوں نے تکفیر کی بدعت ایجاد کی۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلی بدعت جو اسلام میں ایجاد کی گئی وہ مسلمانوں پر بغیر دلیل ناحق کفر کا حکم لگانا تھا، اور اس کے ایجاد کرنے والے یہی خوارج تھے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں خوارج نے مسلمانوں پر کفر کا حکم لگایا، اس کی بنیاد یہی جو میں نے بیان کی، ان الحکم الا للہ۔ خوارج نے جن افراد پر کفر کا حکم لگایا ان میں سب سے پہلی شخصیت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی، علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی، اور دیگر جو صحابہ موجود تھے جنہوں نے دونوں حکم کے فیصلوں کو قبول کیا یا ان کو درست قرار دیا یا ان سے راضی ہوئے، ان سب کو انہوں نے کافر کہا۔ ابتدا خوارج سے متاثر ہوئے، اس کے بعد جو فرقہ پیدا ہوا روافض، اسی بدعت سے۔ خوارج سے دو قدم آگے بڑھتے ہوئے روافض نے صحابہ میں بعض روایتوں کے مطابق 3 صحابہ کو اور بعض روایتوں کے مطابق 5 صحابہ کے استثناء کے ساتھ باقی سارے صحابہ کو کافر قرار دیا۔ اس میں خلفائے ثلاثہ ابو بکر، عمر
اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہم بھی داخل ہیں. تین صحابہ اور بعض روایتوں کے مطابق پانچ صحابہ کے علاوہ بقیہ سارے صحابہ کو انہوں نے کافر قرار دیا. خوارج کی یہ بدعت روافض میں در آئی اور روافض نے خوارج کی بدعت میں توسیع کی. ہر اس آدمی کو جو ان کے اصول کو تسلیم نہ کرے انہوں نے اس کو کافر قرار دیا. خوارج کے بعد یہ بدعت منتقل ہوئی قدریہ میں, قدریہ ظاہر ہوئے. خوارج کی اس بدعت کو روافض سے ہوتے ہوئے قدریہ میں آئے, انہوں نے بھی اپنے مخالفین کو کافر قرار دیا. اور وہیں سے اس سلسلے کا آغاز ہوا دور حاضر کے قریب تک. جو اس منہج کو ماننے والے تھے, تسلیم کرنے والے تھے, خوارج کا, روافض کا یا قدریہ اور جہمیہ کا, انہوں نے اسی منہج کو اپناتے ہوئے اپنے مخالفین کو کافر قرار دیا. لیکن دور حاضر میں اس بدعت کو سب سے زیادہ رواج دینے والے, سب سے زیادہ معاشرے میں پھیلانے والے دو لوگ جن کا اسلوب کتابت عربی زبان میں انتہائی شاندار تھا, ادب کی چاشنی پائی جاتی تھی, اسلوب نوجوانوں کو متاثر کرنے والا تھا. ان دو لوگوں نے تکفیر کے فتنے کو انتہائی اعلی پیمانے پر مسلم معاشرے میں پھیلایا. اس میں سب سے پہلی شخصیت سید قطب کی اور دوسری شخصیت سید قطب کے بھائی محمد قطب کی. ان دونوں نے اپنی کتابوں میں مسلمانوں کی تکفیر کے مسئلے کو زور اور شور سے بیان کیا. لیکن ان دونوں کے لیے یہ بدعت نئی نئی تھی. انہوں نے مسئلے تکفیر کو, تکفیر کے مسئلے کو مودودی سے اخذ کیا, ان کی تعلیمات سے متاثر ہو کر, ان کی کتابوں کو پڑھ کر, اور جو اصطلاحات مودودی نے اپنی کتابوں میں استعمال کیے تھے وہاں سے انہوں نے مسئلہ تکفیر کو اخذ کیا اور انہی تعلیمات کو انہوں نے آگے تک پھیلایا. اس مسئلے کو کئی علماء اور کئی ائمہ نے بیان کیا. جن علماء نے بیان کیا ان میں فضیلۃ الشیخ ربیع بن ہادی عمیر المدخلی حفظہ اللہ, اور انہی میں فضیلۃ الشیخ ابراہیم الروحیلی حفظہ اللہ, اور اسی طریقے سے دیگر کئی علماء نے اس کی وضاحت کی کہ فتنہ تکفیر کو سب سے پہلے دور حاضر میں بیان کرنے والے اور اس کو مسلم معاشرے میں پیش کرنے والے مودودی تھے, اور ان کی تعلیمات سے متاثر ہو کر سید قطب اور ان کے بھائی محمد قطب نے اپنی کتابوں میں لکھ دیا. بلکہ محمد قطب نے ایک کتاب لکھی, اس کتاب کا نام ہی رکھا جاہلیت القرن العشرین, کہ بیسویں صدی ہجری کی یا بیسویں صدی عیسوی کی بدعت یا جہالت. اور جہالت سے ان کی مراد وہ جہالت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت سے پہلے ظاہر ہونے اور بھیجے جانے سے پہلے پائی جاتی تھی. آپ جانتے ہیں لوگ جو مکے میں زندگی گزارتے تھے اس زمانے کو جاہلیت کا زمانہ کہا جاتا ہے. دور حاضر کو انہوں نے اسی زمانے جاہلیت سے تشبیہ دی,
اور اپنی تعلیمات میں اس بات کی صراحت کی کہ اگرچہ لوگ آج اذان کا اہتمام کرتے ہیں، نمازیں بھی ادا کرتے ہیں، لا الہ الا اللہ کا بھی اقرار کرتے ہیں، مگر اس کے باوجود آج کا مسلم معاشرہ پورا مرتد ہو چکا ہے اور جاہلیت کے طرز پر زندگی گزار رہا ہے۔ اس فکر کا نتیجہ یہ تھا کہ جس اسلوب میں انہوں نے پیش کیا، اسلوب انتہائی جذاب، نوجوانوں کو اپنی طرف کھینچنے والا، مائل کرنے والا، نتیجہ یہ ہوا کہ نوجوان ان کی کتابوں کا مطالعہ کرنے لگے اور ان کی کتابوں کے مطالعے کے نتیجے میں جو اثرات مرتب ہوئے وہ آج ہر مسلمان کے سامنے ظاہر ہیں۔ کفر کے نتیجے میں جو اثرات مرتب ہوئے اس میں سب سے بڑا اثر مسلمانوں کے خون اور ان کے مال کو اپنے لیے حلال سمجھنا، جیسا کہ خوارج کا طریقہ تھا، انشاءاللہ اس کا ذکر آگے آئے گا۔ خون اور ان کے مال کو جب حلال سمجھا، نتیجہ یہ ہوا کہ ہر مسلمان کو یہ کہہ کر کہ یہ کافر ہے، مرتد ہے، دین اسلام سے خارج ہو چکا ہے، وہ قتل کرنے لگے اور ان کے مال کو مال غنیمت کے طور پر حاصل کرنے لگے۔ یہ بدعت اتنی زیادہ رائج پانے لگی کہ کوئی کونا، کوئی شہر، کوئی قریہ اس قسم کے حامل افراد سے آج خالی نہیں۔ ہر شہر میں کچھ نوجوان اس فکر سے متاثر ہمیں مل جاتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس مسئلے کی کما حقہ وضاحت کی جائے کہ مسئلہ تکفیر کیا ہے، کیا ہر آدمی کے لیے کفر کا حکم لگانا جائز ہے یا اس کے کچھ اصول ہیں، کچھ قواعد ہیں جن کو بنیاد بنا کر اس مسئلے کے بارے میں کسی نتیجے تک پہنچا جا سکتا ہے۔ تو اسی مسئلے کی وضاحت کے لیے آج کا یہ درس منعقد کیا گیا ہے۔ تو ہم